चारों तरफ सकूत छा गया था। कबीर सबसे पहले होश में आया और उसके साथ ही जैन और आरिस, तीनों ने उस आदमी का गिरेबान जकड़कर उसके मुंह पर मुक्के मारने शुरू कर दिए, जबकि आरिस ने समीर को खींचकर थप्पड़ मारा और इसी तरह जैन भी। तीनों उन दोनों पर एकदम ऐसे पड़े कि वो अपना बचाव करने लगे। ये झूठ नहीं, सच है, वो आदमी चीखा था, जबकि कबीर ने थप्पड़ों से उसका मुंह सुर्ख कर दिया था। सब घर वाले बाहर निकल आए थे। इस झूठ पर तो वो सामने वाले की जान ले लेते। मदीहा भी वहां भाग कर आई थी। मुर्तज़ा इतने मजबूत मर्द थे, कभी उन्होंने उन्हें रोते हुए नहीं देखा था। जिंदगी में जितनी भी परेशानियां आई थी उन्होंने वो हिम्मत से फेस की थी, और आज इस झूठ पर वो कैसे रो रहे थे। मदीहा ने मुर्तज़ा का हाथ थामा। क्या हो गया मुर्तज़ा, आप ऐसे क्यों रो रहे हैं? बकवास कर रहा है ये आदमी, वो हमारा बेटा है, मदीहा बोली, जबकि सब भाइयों ने कबीर, आरिज और जैन को उन दोनों से दूर किया। सालार आगे बढ़ा और उस आदमी के हाथ से उसने वो पेपर ले लिया जो प्रूफ था। वो गौर से उस पेपर को देखता रहा। पागल हो गए हो क्या? बकवास देख रहे हो? क्यों? कबीर ने उसके हाथ से पेपर छीना। एक मिनट, उसने कबीर की तरफ सर्द नजरों से देखा और मुर्तज़ा की तरफ बढ़ा। मुर्तज़ा सालार को अपनी तरफ बढ़ते हुए देख रहे थे। उनका बस नहीं चल रहा था वो कहीं भाग जाएं, मगर वो उनके सामने आ गया। वो उनको देखने लगा। मुर्तज़ा का चेहरा सुर्ख हो रहा था। तुम मेरे बेटे हो सालार? वो जल्दी से बोले और उठकर उसका चेहरा थाम लिया। सच क्या है? वो उन्हें देखने लगा। यही सच है, मुर्तज़ा बोले। उनका बस नहीं चल रहा था कि सालार को छुपा लें सबसे। सालार ने उनके आगे बर्थ सर्टिफिकेट किया जिसमें सालार की वल्दियत मुख्तलिफ थी। ये सब झूठ है, तुम सिर्फ मेरी बात का यकीन करो। सालार, मैं ही तुम्हारा बाप हूँ और तुमसे बेहद मोहब्बत करता हूँ। वो बोले। झूठ बोल रहे हो, सच बताओ कि तुम्हारा बेटा मर गया था, जबकि तुम बस। चुप, मुर्तज़ा चीखे। तुम सच क्यों नहीं बताते? वो आदमी भी चीखा। तुमने किसी से किसी की औलाद छीनी थी मुर्तज़ा, आज तुम्हें औलाद का एहसास हुआ, जबकि तुमने ही ये ऑफर की, फिर मेरे कहने पर मान लिया कि हाँ तुम अपना बेटा बेचोगे। वो धाड़े, जबकि सब सुन हो गए। मुर्तज़ा ने कहा और अचानक अपने लफ्ज़ों पर गौर किया। सारा घर उनकी तरफ देख रहा था, जबकि समीर मुस्कुरा दिया। वो आदमी भी मुतमईन सा दिख रहा था। सालार के हाथ से पेपर छीना, पेपर हवा में उड़ गया। वो लालची आदमी नजदीक आया और सालार का हाथ थाम लिया। तुम मेरे बेटे हो सालार, तुम मेरे बेटे हो सालार। तुम्हें मैं और तुम्हारी माँ बहुत याद करते हैं। वो समीर के प्लान से हटकर अब बोल रहा था। यानी सालार इतना अमीर था, अगर वो उनके साथ रहने लगता तो क्या ही बात है। सालार ने नागवारी से अपना हाथ उसके हाथ से छुड़ा लिया। मदीहा ने मुर्तज़ा की तरफ देखा। मुर्तज़ा, क्या है ये सब? वो बेचैनी से बोली। उनका दिल बुरी तरह धड़क रहा था। बाबा यार, अब तो सच बता दें, वरना मैं इन सबको पुलिस से अरेस्ट करा दूंगा, कबीर चिल्लाया था। पूरे घर में उसकी धार उठी थी। सभी मुंतज़िर थे मुर्तज़ा के बोलने के। कबीर के बाद मदीहा की तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी थी, जबकि हमारे घर एक और खुशी भी आने वाली थी। मैं बेहद खुश था, और जिस दिन वो हमारे हाथ में आता, डॉक्टर्स ने मेरे आगे पेपर कर दिया। केस कॉम्प्लिकेटेड था। ये बच्चा बचता या बीवी? मैं डॉक्टर की शक्ल देखने लगा। डॉक्टर से दोनों को बचाने के लिए फोर्स किया, मगर उन्होंने कह दिया कि फिर आप कहीं और ले जाएं। मैं जानता था मदीहा कितनी हसास है बच्चों के लिए, और मैं एक पल के लिए भी उसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकता था। मैंने अपनी बीवी को बचाना था। मैंने साइन कर दिए। जब वो होश में आई तो बार बार अपने बच्चे का पूछने लगी। मैंने बहुत टालना चाहा, मगर सच बताने की हिम्मत नहीं हो सकी। उस दिन रज़ा मेरे पास आया। मैं कुछ सोच समझ नहीं पा रहा था। मैंने गुस्से में उसे फ़ौरन अपने पैसे लेने की डिमांड की। उसी हॉस्पिटल में मुझे पता चला कि मुर्जा के यहाँ बेटा पैदा हुआ है, जबकि मुर्जा, मैं जानता हूँ कितना घटिया और लालची आदमी है। मैं जानता हूँ कितना घटिया और लालची आदमी है ये। इसने मेरे फोर्स करने पर बस इतना ही कहा कि मेरा बेटा उसे ले लो और मेरी जान छोड़ दो। उस दिन मिर्ज़ा मेरे पास आया। मैं कुछ सोच समझ नहीं पा रहा था, तो मैंने गुस्से में उससे अपने पैसे फ़ौरन लेने की डिमांड की। उसी हॉस्पिटल में मुझे पता चला कि मिर्ज़ा के यहाँ बेटा पैदा हुआ है, जबकि मिर्ज़ा, मैं जानता हूँ कि कितना घटिया और लालची आदमी है। उसने मेरे फोर्स करने पर बस इतना ही कहा कि मेरा बेटा है, उसे ले लो और मेरी जान छोड़ दो। इस बात पर मैं एकदम मुतवज्जो हुआ। मदीहा की तबीयत, डॉक्टर्स का फोर्स के वो जहनी बर्डन का शिकार हो जाएंगी। मैंने हामी भर ली, जबकि उस लालची आदमी ने एक पल नहीं लगाया, उल्टा मुझसे कर्जा मुआफ करने के साथ साथ उसकी बीवी ने बच्चा देने से पहले मुझसे मजीद पैसे मांगे, जो मैंने उसे दे दिए।
یہ دونوں ہی گھٹیا ہیں، سانپ ہیں، اپنی ہی اولاد بیچی تھی انہوں نے مجھے، ان کی زندگی میری دی رقم سے سکون سے گزرتی، شاید بچہ تو انہیں چاہیے بھی نہیں تھا، جبکہ میں نے مدیحہ کے سامنے سالار کو کر دیا۔ میں جانتا تھا ہم اسے بہت محبت کریں گے، اور مجھے وہ چپ ہو گئے، ان کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں نے یہ بات سب سے چھپائی تھی، اس بات کو کوئی نہیں جانتا تھا سوائے میرے۔ زندگی میں ایک لمحہ بھی ایسا نہیں گزرا جب میں نے تم میں اور باقی سب میں فرق کیا ہو، الٹا جان بستی تھی تم میں میری، کہیں تمہیں پتہ نہ چل جائے۔ ساکت نظروں سے شوق کی کیفیت میں سب مرتضیٰ کو سن رہے تھے۔ مرتضیٰ چپ ہو گئے، جبکہ سب نے سن کھڑے سالار کی طرف دیکھا۔ یہ سچ ہے سالار کہ تم میرے بیٹے نہیں ہو، بس اس حد تک کہ تمہاری ماں نے نہیں، ایک لالچی اور پیسوں کی حریص بھری عورت نے جنم دیا، مگر تم میری اولاد ہو، تمہیں میں نے پالا ہے، تمہاری ماں نے پالا ہے۔ وہ اس کے سامنے آ گئے۔ سالار کو لگ رہا تھا کہ اگلا سانس بھی لے گا تو وہ سانس بھی اسے بتا دے گا کہ وہ تو اس کا ہے ہی نہیں، ایسی دگا دے گا۔ سالار نے مرتضیٰ سے نظریں پھیر لیں، یہ نظروں کا پھیر مرتضیٰ کی جان پر بن گیا، اور اس بھیڑ میں سرخ نظروں سے کھڑی زمل کی طرف دیکھا۔ شاید کوئی تھا تو اب بس وہی تھی اس کی۔ وہ مرتضیٰ کے پاس سے ہٹ کر زمل کے پاس آ گیا، گہری سانس ایسی کھینچی کہ خاموشی میں بس اس کی سانس گونجی۔ چلو، اس نے زمل کا ہاتھ پکڑا۔ زمل نے سب کی طرف دیکھا، وہاں کھڑے سب لوگوں کی نظروں میں آنسو تھے، اسے کھو دینے کا ڈر تھا، اسے بتانے کے لیے زبانیں بے تاب تھیں کہ وہ سب اس سے کتنی محبت کرتے ہیں، اور کیسے یہ مرتضیٰ ہاؤس اس کے بنا ویران ہے، مگر زبانوں پر قفل تھا۔ سمیر اور اس کا باپ چپکے سے نکل چکے تھے، جبکہ وہ آدمی ذرا فاصلے پر کھڑا تھا، یہ سب ٹوپی ڈرامہ ضبط سے دیکھ رہا تھا، جبکہ سالار تو اسے ATM مشین لگ رہا تھا۔ اتنا امیر تھا وہ، سمیر سے پیسے لینے کی بجائے پیسے بنانے والی مشین کو ہی کیوں نہ بلیک میل کر کے ساتھ لے لیا جائے۔ زمل نے سالار کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکال لیا۔ سالار نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ہم یہیں رہیں گے سالار، اکٹھے، اپنوں کے ساتھ، یہی ہمارے اپنے ہیں۔ زمل نے بمشکل اپنی بات پوری کی۔ سالار اپنے خالی ہاتھ کو دیکھتا رہ گیا، ایک نظر غور سے اس کو دیکھا اور پھر پیچھے پلٹ گیا۔ سالار! وہاں کتنوں نے اسے آواز دی تھی، جبکہ سالار مرتضیٰ ہاؤس سے بنا کچھ سنے کچھ دیکھے نکل گیا۔ وہ آدمی اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ سالار اپنی گاڑی میں بیٹھا، پورا گھر اسے پورچ میں نظر آیا تھا، دوڑ کر اس کے پیچھے آتا ہوا، جس میں سب سے آگے گھبرائے ہوئے پریشان سی زمل ہی تھی، جبکہ مرتضیٰ زمیں بوس ہو گئے اور سالار نے گاڑی آگے بڑھا لی۔ شاید ان سب نے اسے آخری بار دیکھا تھا۔ اس رات بہت پی تھی اس نے، بے حد پی تھی، اتنی پی کہ صبح ہو گئی۔ شراب پی کر وہ اپنے ذہن سے سب کچھ نکال دینا چاہتا تھا۔ وہ اپنے فلیٹ پر نہیں گیا تھا، جانتا تھا سب وہاں آ جائیں گے۔ شراب پی پی کر اب اس کی آنکھیں بھی نہیں کھل رہی تھیں۔ فیروز نے اس کی جانب بڑی اذیت سے دیکھا، جس نے آنکھیں بند کر کے سر پیچھے ڈال دیا۔ اس کی بند آنکھوں پر، گالوں پر آنسو گرنے لگے۔ فیروز نے پہلی بار دیکھا تھا یہ پانی اس کی آنکھوں سے نکلتے۔ وہ بے حد ضدی تھا، اپنی ضد کا پکا، اور وہ سب کچھ جان چکا تھا۔ فیروز کے لیے یہ جانکاری اتنی مشکل تھی تو جس پر بیتی تھی اس کی حالت ایسی ہی بنتی تھی۔ سالار نے سر 3 بار جھٹکا اور گلاس سے سارا پانی اپنے اندر اتار لیا۔ سر، فلائٹ کا ٹائم ہو گیا ہے، فیروز نے اچانک کہا تو اس نے اس کی طرف دیکھا۔ جاؤ کچھ دیر کے لیے یہاں سے، سالار بھاری آواز میں بولا۔ اس کا گلا خراب ہو چکا تھا شراب کی زیادتی سے۔ فیروز چپ چاپ اس کمرے سے نکل گیا۔ یہ ایک مہنگے بار کا کمرہ تھا۔ فیروز باہر ایسے نکلا کہ وہیں کھڑا ہو گیا۔ وہ اسے چھوڑ کر جا بھی کیسے سکتا تھا؟ سالار نے اپنا سر ٹیبل پر ڈال دیا اور کانچ کے گلاس کو دیکھنے لگا۔ گہری خاموشی تھی چاروں طرف، بے حد گہری۔ اچانک گلاس اس کی نظروں کے آگے دھندلا سا گیا، آنکھوں میں پانی بھرنے کی وجہ سے گلاس دھندلا گیا تھا۔ وہ ہنس دیا، تکلیف سے ہنسنے لگا، اور اچانک پیچھے صوفے پر سر ڈال کر زور زور سے ہنسنے لگا۔ سالار! اس نے اپنی بات ادھوری چھوڑی۔ نہ آگے کوئی اور نہ پیچھے کوئی۔ وہ سوچتا رہ گیا، کون سا نام لگنا چاہیے میرے ساتھ؟ وہ اب سوچنے لگا، مرزا یا مرتضیٰ؟ کون سا نام لگنا چاہیے میرے ساتھ؟ وہ اب سوچنے لگا، مرزا یا مرتضیٰ؟ اچانک اس کی ہنسی سمٹ گئی۔ یار فیروز! اس نے فیروز کو پکارا جو پل میں اندر آ گیا۔ یار پتہ تو کرو کتنے میں ہوا تھا میرا یہ سودا؟ وہ پرسوچ نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ سر پلیز آپ اس بارے میں نہ سوچیں۔ فیروز کو وہ خود اذیتی کا ہی شکار لگا۔ سالار اس کی جانب دیکھتا رہا اور اچانک اس نے ٹیبل پر ایک ہاتھ مارا۔ سارے گلاس اور تقریباً 10 شراب کی بوتلیں زمیں بوس ہوئیں۔ سالار نے ہاتھ جھاڑے۔ چلو
बस इतना ही कहा और स्याह मास्क लगाकर, सर पर कैप रखकर, ब्लैक गॉगल्स लगाए वो मीडिया से बचकर चला गया, बहुत दूर, सबसे दूर। 1 साल गुजरने के बाद भी सब वैसा ही था। मुर्तज़ा हाउस ऐसा मंजर देता जैसे कोई बहुत बड़ा संगीन हादसा हो गया हो, और दर हकीकत वो सबके लिए संगीन हादसा ही था। 1 साल से कबीर, आरिज़, ज़ैन, आफान सब अपनी अपनी कोशिशों में थे कि किसी तरह सालार तक पहुंच जाए। 2-4 बार लंदन भी गए वो 1 साल में ही, मगर ना सालार ने किसी से मिलना था और ना ही वो मिला। उसके नंबर खुले थे मगर कॉल उसने 1 साल में एक बार भी किसी की अटेंड नहीं की। वो उसे टीवी पर देखते थे, उसकी मॉडलिंग, उसकी हॉलीवुड फिल्म जिसने उसे और भी फेमस कर दिया था, उसके इंटरव्यूज़, उसकी पर्सनालिटी में मज़ीद 4 चांद हर गुजरते दिन के साथ लगते जा रहे थे। उसके सॉन्ग्स, उसके कॉन्सर्ट सब घर वाले देखते थे, मगर टीवी में उसे छुआ नहीं जा सकता था। वो छुपा नहीं था, वो खामोश हो गया था, उन लोगों से बिल्कुल खामोश। और ये खामोशी हर फर्द का दिल चीर रही थी जो उस पर गुजरी। किसी पर गुजरे तो आदमी एक बार सोचे, वो मुर्तज़ा का बेटा नहीं था, ये गम उसके लिए बहुत बड़ा होगा। ये सब जानते हैं, मगर गम पर अजियत कि वो तो बेचा गया था। सब जानते थे कि कितनी अना थी उसमें, उसका मान टूटा था, उसकी मोहब्बत चकनाचूर हुई थी। सबसे ज्यादा बागी जिमल से ज़ैन हो गया था। वो जहाँ भी उसको देखता उस पर तंज मारता। कबीर के यहाँ एक प्यारी सी बेटी हुई थी, मिन्हा, जो अब 6 माह की हो गई थी, जबकि आरिज़ और आयत की नूर तो अब 2 साल की होने वाली थी। और अगर किसी के चेहरे पर गलती से मुस्कुराहट आ भी जाती तो वो नूर और मन्हा की वजह से आती। और जैसे इस मुस्कुराहट में फिर सबको वो याद आने लगता। घर तो खाली हो गया था, जैसे बेवजन था सब। सब दरहम बरहम हो गया था। मदीहा हार्ट की मरीजा हो गई थी और पूरा 1 साल गुजर गया था, मुर्तज़ा से एक लफ्ज़ भी नहीं बोली थी। जबकि मुर्तज़ा तो उस तरह खामोश हुए जैसे उनके लब सिले हों, जैसे वो मज़ीद खुद से बोलने की सकत नहीं पाते थे, ना ही वो अपने कमरे से निकलते थे। कबीर ने जान तोड़ मेहनत कर ली थी कि दोनों माँ बाप एक दूसरे से बात कर लें। आरिज़ घंटों उनसे बैठकर बातें करता, मगर कोई असर ना निकला। ज़ैन अलबत्ता इस हद तक बागी हो गया कि माँ बाप के पास भी नहीं बैठता था, खासकर मुर्तज़ा के पास। मदीहा के पास फिर चला जाता। किसी को बिना बताए ही उसने पुलिस में अप्लाई किया था, और अक्सर वो पोस्टिंग जब होती तो शहर से कुछ अरसा बाहर ही रहता। और फिर कबीर ने भड़क कर अपने सोर्सेज इस्तेमाल करके उसको अपने शहर शिफ्ट करा लिया। ज़ैन कबीर को भी घास नहीं डालता था, सबसे बदतमीजी से बात करना उसके लिए आम हो गया था, जबकि जिमल के लिए वो दूसरी अफशीन साबित हो रहा था। वो खाती पीती जहाँ कहीं भी होती, अगर जैन उसे देख लेता तो उस पर तंज के तीर मारना शुरू कर देता, जिस पर जिमल बुरी तरह हर्ट होती, मगर जायज समझकर सब सुन लेती। कबीर और नैन के बीच सब ठीक हो गया था। कबीर अपने हक में नुकसान नहीं चाहता था। मजीद सब भुलाए अपनी बच्ची की पैदाइश पर उसने नैन के हर आंसू को खुद में समेट लिया। उसे खुद भी सिमटने की ज़रूरत थी, और नैन उसका हर जगह बेहद साथ देती थी। जबकि दूसरी तरफ आयत भी आरिज़ से अब नॉर्मल होने लगी। आरिज़ ने उसका किसी फूल की मानित ख्याल रखा, उसकी हर ख्वाहिश, हर हुक्म पर सर खम किया था। वो हर काम किया था जिससे आयत खुश हो जाए। और वक्त गुजरने के साथ साथ और अपनी बच्ची की बाप से अटैचमेंट देखकर, उसकी केयर और उसकी आंखों की सच्चाई देखकर आयत के ज़ख्म भी भरने लगे थे। मगर अब भी अक्सर जब वो काम के सिलसिले में कहीं जाने लगता तो वो साफ इनकार कर देती। एक लम्हे के लिए भी वो उसे खुद से दूर नहीं जाने देती थी। आयत नूर और आरिस का लाड प्यार अक्सर भरी हुई आंखों से देखती थी। हमेशा अपनी औलाद को उसने मिस किया था, हमेशा अपने वालिद को उसने मिस किया था। बच्चों की तरह अक्सर आरिज़ ने उसे रोते भी देखा था। उसने आफताब की लाख मिन्नतें की थी, मगर उस शख्स के पास वक्त ही नहीं था अपनी बेटी के लिए एक लम्हा भी मिलने का। वो हर मुमकिन कोशिश करता कि आयत को किसी तरह उसकी याद ना आए, मगर जानता था कि वो ये गम अपने सीने में छुपाए हुए है। आयत ने आरिस को माफ़ कर दिया तो आरिस जैसे नए सिरे से जी उठा। वो सोच चुका था कि मज़ीद वो आयत की आंखों में आंसू नहीं आने देगा, उसकी आंख का हर गम समेट लेगा खुद में। और ऐसा साबित भी हुआ था कि उसने आयत को गुज़िश्ता साल भर में तमाम खुशियाँ उसके कदमों में लाकर ढेर कर दी थी। उसके चेहरे की एक मुस्कुराहट के लिए वो सारी रात नूर को गोद में लिए खड़ा रहता कि वो नूर को आरिस के पास देखकर सबसे ज़्यादा खुश होती थी। और आरिस को जितनी अपनी औलाद से मोहब्बत थी, उससे कई गुना बढ़कर अपनी बीवी से थी। अक्सर वो जैन को डांट देता जब वो जिमल के साथ बदतमीज़ी से पेश आता, उसकी इंसल्ट करता, बार बार उसे एहसास दिलाता कि वो किसकी बीवी है, जिसने अपने शोहर का बुरे
برے وقت میں ساتھ چھوڑ دیا، مگر زین پر کسی کی ڈانٹ کا کوئی اثر نہیں ہوتا تھا۔ وہ اپنی مرضی پر اتر آیا۔ جاب لگنے کے بعد اس نے ایک دن تھپڑ بھی کھایا تھا، کیونکہ اس نے زمل کو بری طرح سے رلا دیا تھا، اور پھر بھی اسے سکون نہیں ملا تھا۔ عارض کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کا منہ توڑ دے۔ وہ امانت تھی سالار کی ان کے پاس، جس کا کبیر اور عارض خوب خیال رکھتے، مگر زین پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا، اور زین جو بڑے بھیا کے نام سے ہی کانپ جاتا تھا، اس نے دوسرا گال آگے کر دیا کہ وہ جو کرنا چاہتا ہے کرے۔ اس کا باغی پن سب کو نظر آ رہا تھا، سب جانتے تھے کہ سالار کی جان تھا وہ، اور اسے عادت تھی ہر جگہ سالار کو پکارنے کی، اور اب زندگی میں جب اتنے بڑے بڑے فیصلے کرنے تھے تب سالار نہیں تھا، اور یہ بات اس کے ذہن کو منتشر کر چکی تھی۔ آفان اور پریشے کا رشتہ طے کر دیا گیا، جبکہ ان کی شادی کی ڈیٹ بھی رکھ دی گئی، جبکہ دوسری طرف عمل کا بھی ایک اچھے گھرانے سے رشتہ آیا تھا، اور پریشے کے ساتھ ساتھ عمل کے لیے بھی ہاں کر دی گئی۔ کبیر نے زین اور رمشا کے بارے میں بھی سب کو سوچنے کا کہا۔ زین تو ہتھے سے اکھڑ گیا تھا، مگر آج بھی کبیر کے فیصلے کے آگے اس کی جرأت نہیں تھی، مگر جس طرح وہ بدتمیزی پر اترا ہوا تھا، کبیر بس خون کھولا کر رہ جاتا۔ کبیر کا خیال تھا کہ شاید گھر کا ماحول اس شادی سے کچھ تبدیل ہو جائے۔ تبھی پریشے، عمل کی شادیاں اور زین کا نکاح طے ہوا تھا۔ سب کے دماغ بٹ جائیں، مگر افسوس سب ویسا ہی تھا۔ زین نے اور الٹا ادھم مچا دیا تھا کہ کس مقصد سے وہ یہ شادی کر رہے ہیں، جبکہ اس کا بھائی ہی نہیں۔ مگر کبیر نے فیصلہ سنا دیا تھا، جس کے عوض یہ کام ہو رہا تھا، اور شہاب بھی اپنے فرائض سے فارغ ہونا چاہتے تھے۔ سالار آگے کب تک نہیں آتا؟ وہ اپنی دونوں بہنوں کو ساری زندگی کے لیے لٹکانا نہیں چاہتا تھا، جبکہ اس کے بھائی کو بھی کسی سہارے کی ضرورت تھی۔ شاید اس نکاح میں بند کر وہ پہلے جیسا زین بن جاتا۔ صوفیہ تنزیلہ کے ساتھ شادی کی تیاریاں مدیحہ بھی کرا رہی تھی، مگر چہرہ سپاٹ اور سنجیدہ ہی رہتا، مگر پھر بھی وہ اپنی بیٹیاں سمجھ کر ہر کام میں مدد کرتی تھی۔ جبکہ زین کا بھی احساس تھا، جو بالکل اس نکاح پر راضی نہیں تھا۔ شادی سادگی سے ہوئی تھی، کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کی شادی پر جب اس کی محبت اسے ملے گی تب سالار نہیں ہوگا، وہ اس کے ساتھ نہیں ہوگا جو رازدار تھا اس کا۔ بے حد مس کیا تھا اس نے سالار کو، جبکہ پریشے اور عمل نے بھی رخصتی سے پہلے اور بعد میں بھی بہت زیادہ رونا مچایا۔ جبکہ زین جب نکاح ہوا تو قبول ہے رمشا کے منہ پر پتھر کی طرح مار کر اسی رات 2 دن کے لیے وہاں سے چلا گیا۔ رمشا البتہ اس نکاح اور شادی پر حیران تھی، مگر باپ کے سمجھانے سے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ بس سر ہلا کر رہ گئی کہ شاید ایسا ہی ہو۔ آفان نے پریشے کو اپنی محبت کی بارش میں بھگو دیا، اسے اپنی بے پناہ چاہت، اپنے گزرے ہر دن کی تڑپ سنائی دی۔ پریشے جو اسے چڑ کھاتی تھی، رشتہ بدلتے ہی احساس بھی بدل گئے، جبکہ عمل بھی اپنے گھر بہت خوش تھی۔ ان دونوں کے جانے سے مرتضیٰ ہاؤس اور بھی خالی خالی لگتا۔ زمل کا ایک لمحہ بھی ایسا نہیں تھا جو اس کی یاد سے خالی گزرتا۔ وہ اسے ایک لمحے میں میسج کرتی، اسے کال کرتی، مگر وہ اٹھاتا ہی نہیں تھا۔ ہمیشہ اس کے نمبر بزی رہتا۔ شروع میں تو اسے یہ سب جیسے ضائع لگا، کیونکہ وہ اس کا کوئی میسج نہیں دیکھتا تھا۔ پھر ایک دن جیسے وہ اچھل پڑی۔ سالار نے اس کے سارے میسج سین کر لیے تھے، اور اس کے بعد وہ اس کا ہر میسج ضرور دیکھتا تھا، سنتا تھا۔ سال گزر گیا تھا، مگر سالار ایک بار بھی پلٹ کر نہیں جواب دے رہا تھا۔ زمل اسے ٹی وی اسکرین پر دیکھتی رہتی، مگر اس کی آنکھیں زمل پر نہیں ٹھہرتی تھی۔ وہ ان محبت، چاہت سے بھرپور نظروں سے اسے نہیں دیکھتا تھا۔ اسے ہمیشہ زین حق پر لگا جب وہ اسے باتیں سناتا، وہ اسے جائز لگا۔ اس نے اس وقت اس کا ہاتھ کیسے چھوڑ دیا؟ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ زمل اس کی آنکھوں کی بے یقینی سوچ سوچ کر اکثر مرنے والی ہوتی۔ کہاں اس نے اس کی بات کا یقین نہ کیا تھا، آنکھیں بند کر کے اس کی ہر بات کا یقین کیا، اس کا ساتھ ایک مضبوط چٹان کی طرح دیا، جو تمام مصیبتیں اپنے سینے پر سہ لے اور اپنے پیچھے چھپے وجود پر آنچ بھی نہ آنے دے۔ مگر جب زمل کی باری آئی تو اس نے اس کا ہاتھ ہی چھوڑ دیا۔ کاش اسے دوبارہ ہاتھ تھامنے کا موقع ملتا، مگر اب یہ کیسے ممکن تھا؟ وہ لوٹ کر نہیں آ رہا تھا۔ وہ اسے روز لوٹ کر آنے کا کہتی، وہ روز سنتا، نہ وہ آتا نہ جواب دیتا۔ زمل خود میں خود کو ہی کوستی رہتی۔ جبکہ ایک مرتضیٰ تھے اس گھر میں، جن کا وقت تھا، جن کی طاقت تھی، ان کے 4 بیٹے، جن کی دھاڑ پر چاروں سیدھے ہو جاتے۔ آج وہ بس سالار کی ایک تصویر کو سینے پر رکھے، آنکھیں بند کیے لیٹے رہتے۔ انہیں کسی کا ہوش نہیں تھا، وہ کسی سے بات نہیں کرتے تھے، کبیر عارض کی طرف دیکھتے نہیں تھے، زین ان سے ملتا نہیں تھا۔ اگر وہ کبیر عارض کی طرف دیکھتے تو شاید بچوں کی طرح رو دیتے۔
انہیں اپنے چاروں بیٹے پورے چاہیے تھے۔ وہ ان دونوں کو تبھی دیکھتے جب وہ اپنی شرارتی آنکھوں سے ان کی طرف دیکھتا ہوا بیچ میں کھڑا نظر آتا۔ یوں ادھورے وہ اچھے نہیں لگتے تھے۔ ایک رمشا بھی تھی اس گھر میں جس کو زین نے کبھی نظر بھر کر نہیں دیکھا تھا، مگر اب اس کی جانب دیکھنا تو کیا بات کرنا بھی گوارا نہیں کرتا تھا۔ جبکہ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، رمشا کے دل میں زین کے لیے جذبات بدل رہے تھے۔ وہ کوشش کرتی کہ زین سے مخاطب ہو مگر زین ہر بات پر اسے جھڑک دیتا۔ نکاح کے بندھن میں بندھ کر وہ اس کے لیے نرم جذبات رکھنے لگی تھی۔ اس کے احساس جذبوں کی زین کے نزدیک کوئی ویلیو نہیں تھی۔ یہ بات اسے بہت ٹیز کرتی تھی۔